बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों आज हम आपको हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की अजीम कुर्बानी का वाक़या सुनाएंगे और साथ ही ये भी बताएंगे कि खाना काबा कैसे तामीर हुआ था। इस वीडियो को आगाज़ करने से पहले आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटे के बटन को लाजमी दबा दें। अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर करें ताकि इस तरह की मज़ीद वीडियोस आप तक पहुंचा सकें। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि यहूद व नसारा हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की अजीम कुर्बानी को क्यों नहीं मानते और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की जगह किस नबी की कुर्बानी मानते हैं? ये सब सुनने के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखें। दोस्तों, बाद रिवायत के मुताबिक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बराबर हज़रत इस्माइल और हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम को देखने आया करते थे। अलबत्ता जब तीसरी मरतबा तशरीफ़ लाए तो उस वक्त हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम जवान थे और उनकी उम्र तकरीबन 13 से 14 साल की हो चुकी थी और उनके पास काफ़ी गोसफंद वगैरह थे। दोस्तों, गोसफंद फ़ारसी ज़बान का लफ्ज़ है, इसको उर्दू में दुम्बा कहते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इन हालात से बहुत खुश हुए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के पास ठहरे हुए थे कि खुदावंद आलम का हुक्म आ गया कि खाना काबा तामीर करो। उन्होंने पूछा कि मालिक, किस जगह तामीर करूं? इरशाद हुआ कि उसी जगह बनाओ जिस जगह आहद आदम में कुबा था, जिसे तूफान नूह के मौके पर हमने आसमान पर उठा लिया था। उसके बाद खुदा ने जिब्रील अलैहिस्सलाम को भेजा। उन्होंने आकर निशान बता दिया और ख़त खींच दिया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तामीर शुरू कर दी। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम पत्थर और गारा वगैरह देते थे और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दीवार उठाते थे, यहाँ तक कि 9 हाथ दीवार बुलंद हो गई। फिर खुदा ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम से फरमाया कि हजर अस्वद कोह अबू कुबैस में है, इससे जाकर लाओ। चुनांचा वो ले आए। फिर हजर अस्वद की जगह बताई गई और उन्होंने उसको नस्ब कर दिया। उस वक्त जिस जगह पर हजर अस्वद नस्ब था उसी जगह खुदा ने नस्ब कराया था। फिर इसमें गरबी और शर्की दरवाजे बनाए गए। हज़रत हाजरा, जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के हमरा थी, अपनी अबा से दरवाज़ों पर पर्दे डाल लिए और एक रिवायत की बिना पर मकाम इब्राहीम के बुलंद हो जाने से दीवार 12 हाथ बुलंद हो गई। फिर अपनी असली मंजिल तक पहुंची। एक रिवायत में है कि खाना काबा तूरे सीना, तूरे जीना, तूरे लीना और जूदियो हिरा के पत्थरों से बनाया गया है। जब खाना काबा तैयार हो गया तो 8 ज़िलहज्जा को जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कहा, अपने लिए पानी मुहैया करो, क्योंकि उस ज़माने में मिना और अरफात में पानी ही ना था, इसलिए इस दिन को यौम तरवीह कहते हैं। खाना काबा की तकमील के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खुदा की बारगाह में शुक्रगुजारी की और दुआ की और दरख्वास्त की कि खुदाया, तो दुआ का सुनने वाला है, मेरी इस मेहनत तामीर काबा को कबूल फरमा ले। जिब्रील अलैहिस्सलाम नाज़िल होकर कबूलियत की बशारत दी। फिर उन्हें मनासिक के हज वगैरह बताए और ये मशगूल हज हो गए। हज से फरागत के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आज़म शाम हो गए। अभी ये रवाना ना होने पाए थे कि खुदा की तरफ से वही आई कि ऐ इब्राहीम, दुनिया वालों को तामीर काबा से बाखबर कर दो ताकि ये लोग हज के लिए आएं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अर्ज की कि मालिक, मेरी आवाज़ बहुत नहीफ है, ये कहाँ तक जा सकेगी? हुक्म हुआ कि आवाज़ तुम बुलंद करो और पहुँचाना मेरा काम है। चुनांचा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने मकाम पर आकर और खड़े होकर पहले यमन की तरफ मुँह करके फिर मशरिक की तरफ रुख करके आवाज़ दी। आपकी आवाज़ रबे मस्कून में हर जगह पहुंची और सब ने सुनी, यहाँ तक कि अरहाम व असलाब में जो लोग थे उन्होंने भी ये आवाज़ सुनी और सब ने लब्बैक लब्बैक कहकर जवाब दिया। हज करने के सिलसिले में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब मशअरल हराम पहुंचे तो रात हो गई थी। वहीं आप सो रहे थे। सोते में ख्वाब देखा कि मैं अपने फर्जंद हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को ज़िबह कर रहा हूँ। ये ख्वाब न था बल्कि हुक्म खुदावंदी था। खुदा ने हुक्म दिया कि अपने बेटे को ज़िबह कर दो। आपने अपनी बीवी हाजरा से कहा कि इस्माइल को बनाओ, संवारो और खुशबू लगा दो, मैं दोस्त की मुलाकात के लिए जा रहा हूँ। उन्होंने तैयार कर दिया। आपने एक छुर्री और रस्सी ली और रवाना हो गए। मिना में पहुंचकर इस्माइल अलैहिस्सलाम से कहा कि बेटा, मुझे खुदा ने हुक्म दिया है कि मैं तुमको उसकी राह में ज़िबह करूं। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज की कि बाबा जान, फिर ताखीर क्या है? जो हुक्म खुदा हुआ कर गुजरिए, आप मुझे इंशाअल्लाह साबिरीन में से पाएंगे। बाप बेटे की गुफ्तगू सुनकर शैतान हज़रत हाजरा के पास आया
اور کہنے لگا تم آرام سے بیٹھی ہو، وہاں حضرت ابراہیم تمہارے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کر رہے ہیں۔ حاجرہ نے کہا کہ ایسا کیوں کر ہو سکتا ہے جبکہ وہ مجھ سے زیادہ ان کو چاہتے ہیں۔ پھر لڑکے سے کہا کہ ان کو کیا ہو گیا ہے جو ایسا غلط کام کر رہے ہیں۔ لڑکے نے بھی مایوس کن جواب دیا۔ شیطان مایوس ہو گیا اور پھر دوبارہ لوٹ گیا۔ ایک اور روایت میں ہے کہ پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بہکانے کی کوشش کی تھی، جب ناکام ہوا تھا تو حضرت حاجرہ علیہ السلام کے پاس گیا اور جب وہاں سے بھی ناکام ہوا تو مایوسی ہوئی اور پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پاس آیا۔ جناب حاجرہ اگرچہ مطمئن تھیں لیکن ماں کا دل رکھتی تھی۔ شیطان کے اس کہنے پر کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خیال آیا کہ انہیں ذبح فرزند کا حکم خدا نے دیا ہے، پریشانی کی حالت میں گھر سے نکل پڑی۔ ادھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیٹے سے گفتگو کے بعد اسے زمین پر لٹا دیا اور اسماعیل علیہ السلام کے کہنے کے مطابق جو ان کا تڑپنا دیکھا نہ جائے گا آنکھوں پر پٹی باندھ لی۔ اس وقت باپ بھی رو رہا تھا اور بیٹا بھی رو رہا تھا کیونکہ یہ فطری تقاضا ہے۔ زمین پر لٹانے کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے گردن پر چھری چلائی، لیکن چھری پلٹ گئی، پھر سیدھی کی، پھر چلائی، پھر پلٹ گئی، اسی طرح 3 بار ہوا۔ آخرکار باپ نے چھری مضبوطی سے پکڑ کر زمین پر گھٹنے ٹیک کر پوری طاقت سے چھری کو دبا کر چلایا تو گلا کٹ گیا۔ خوش ہو گیا ہے کہ قربانی کامیاب ہو گئی۔ خدا نے بھی فرما دیا تم نے خواب سچا کر دکھایا۔ لیکن جب پٹی کھولی تو دیکھا کہ ایک دمبا ذبح پڑا ہے اور حضرت اسماعیل علیہ السلام علیحدہ کھڑے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام رنجیدہ ہو گئے۔ ارشاد ہوا کہ ابراہیم رنجیدہ نہ ہو، ہم نے اس قربانی کو ذبح عظیم سے بدل دیا ہے۔ بعض روایت میں ہے کہ وہ دمبا جو حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ پر ذبح کیا گیا تھا وہ وہی دمبا تھا جو حابیل نے نذر کے طور پر قابیل کے مقابلے میں پیش کیا تھا اور خدا نے اسے ایک ساقہ کے ذریعے سے قبول فرما لیا تھا۔ حضرت امام صادق علیہ السلام اور آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مذکور ہے کہ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام ذبح ہونے سے بچ گئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام سخت رنجیدہ ہوئے، یہ دیکھ کر کہ خداوند عالم نے ارشاد فرمایا کہ اے ابراہیم، صلب اسماعیل میں نور محمد جاگزیں ہے، میں نے اس کی حفاظت ضروری قرار دی ہے اور انہیں بچا لیا ہے۔ اب تم مستقبل کے حالات دیکھو۔ چنانچہ خدا نے حجابات اٹھا دیے۔ انہوں نے فرزندان اسماعیل علیہ السلام میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اہل بیت کو دیکھا۔ ابراہیم علیہ السلام نے اولاد اسماعیل علیہ السلام میں امام حسین علیہ السلام پر نظر کی تو پوچھا مالک اس عظیم شرف کا مالک کون ہے؟ فرمایا حسین ابن علی جو رسول محمد کا نواسہ ہے۔ عرض کی کہ میرے مالک حسین کے فضائل و کمالات کی وجہ سے میں انہیں اسماعیل سے زیادہ دوست رکھتا ہوں۔ میرے خدا نے فرمایا کہ بس میں نے اسی حسین کو اسماعیل کے عوض میں قبول کر لیا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ ذبح عظیم سے مراد حسین ابن علی کی شہادت ہے۔ ذبح سے بچ جانے کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے فرزند حضرت اسماعیل علیہ السلام کو لے کر گھر کی طرف روانہ ہوئے۔ حضرت حاجرہ علیہ السلام جو کہ راہ میں انتظار کر رہی تھی، جب ان پر حضرت اسماعیل علیہ السلام کی نظر پڑی تو اسماعیل علیہ السلام رو پڑے۔ حضرت حاجرہ علیہ السلام نے واقعہ پوچھا تو انہوں نے سارا واقعہ بیان کر دیا۔ واقعے کو سننے کے بعد جناب حاجرہ بے اختیار ہو گئی اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو سینے سے لگا کر بے حد روئی اور خدا کا شکر ادا کیا۔ ایک روایت میں ہے کہ جناب حاجرہ کی نظر جب حضرت اسماعیل علیہ السلام کے گلے پر پڑی تو انہیں نشان ذبح نظر آیا، اور بعض روایت میں ہے کہ جناب حاجرہ جب گلے کو دیکھا، ایک روایت میں ہے کہ حضرت حاجرہ اسی صدمے سے بیمار ہو گئیں اور اسی غم میں انتقال فرما گئیں۔ لیکن بعض روایت میں ہے کہ آپ کا انتقال اس واقعے سے 2 سال بعد ہوا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو مکہ معظمہ میں اپنا خلیفہ مقرر کیا اور وہ خود شام اور فلسطین کی طرف واپس چلے گئے۔ دوستو، اہل کتاب یہود و نصارہ اس امر کے دعوے دار ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے خواب کی بنا پر جو قربانی اللہ کی بارگاہ میں پیش کی وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی نہ تھی بلکہ حضرت اسحاق علیہ السلام کی تھی۔ بلکہ قرآن اور بائبل کے سیاق و سباق سے اس بات کی وضاحت ہوتی ہے کہ وہ حضرت اسماعیل ہی تھے۔ اس لیے اگر یہ واقعہ جناب اسحاق سے متعلق ہوتا تو اس کی یادگار بنی اسرائیل میں نظر آتی، کیونکہ جناب اسحاق بنی اسرائیل کے مورث سے اعلیٰ تھے، مگر ان کی مذہبی روایت میں کسی قسم کی کوئی یادگار اس واقعے سے متعلق نہیں ملتی، برخلاف اس کے کہ اولاد اسماعیل میں اس واقعہ عظیم کی یادگار قائم ہے جو آج تک عید الاضحیٰ اور مناسک حج کے موقع پر قربانی کی شکل میں منائی جاتی ہے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز نے اپنے دور میں کسی یہودی عالم سے دریافت کیا
کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی پیش کی یا حضرت اسحاق کی۔ اس نے کہا کہ اہل کتاب یہود و نصارہ کے علماء کو اس بات کا یقین ہے کہ ذبیح اللہ حضرت اسماعیل علیہ السلام ہیں، مگر رشک و حسد کی بنا پر وہ حضرت اسحاق کا نام لیتے ہیں کیونکہ وہ ان کے جد تھے۔ وہ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ یہ فضیلت ان کے جد کے لیے ثابت ہو اور تمہارے جد کے لیے ثابت نہ ہو۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اس طرح کی مزید ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔ ملتے ہیں کائی میڈیا کی ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔